يدخل حتى الله بعدهم على بعد منهم من كلم الله ورفع بعدهم درجات صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين درود شريف علي الله سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم وسلم الله رب العزة جل مجدونه جو خالق کائنات رب العالمین ہیں الحمدللہ رب العالمین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اللہ تعالی رب العالمین ہے حضرت محمد رسول اللہ رحمت للعالمین ہے عظمت الشان وہ عطا فرمائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اپنے مبارک نام کے ساتھ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا نام رکھا کلمہ طیبہ میں اذان میں اشہد ان لا الہ الا اللہ ہے تو اشہد ان محمد رسول اللہ بھی ہے نماز کے اندر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا تکبیر ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ العظیم سبحان ربی العالی جہاں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے وہاں السلام علیکا ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مرتبہ اور مقام عطا فرمائے اعلی حضرت نے اس مضمون کو بیان کیا خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی فاق النبیین فی خلق و فی خلق ولم یدانوہ فی علم ولا کرم اتنی بات آپ اہل علم حضرات ہیں خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ مخلوقات میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا پھر انسانوں میں درجات رکھے اولیاء اللہ کا درجہ عام انسانوں سے زیادہ انبیاء کرام کا درجہ ولیوں سے زیادہ اور حضرت محمد رسول اللہ وہ ہیں کہ حضور کا درجہ نبیوں سے بھی زیادہ حضور نے خود فرمایا انا قائد المرسلین ولا فخر میں تو تمام رسولوں کا امام ہوں اور یہ بات میں فخر سے نہیں کہتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت اور رسالت پر ایمان لانا یہ تمام انبیاء کرام سے عالم ارواح میں رب کریم نے عہد لیا مسجد اقصی میں تمام نبیوں نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی حضور سب کے امام بنے دنیا کو بتا دیا کہ تمام رسولوں کے نبیوں کے سردار محمد رسول تو ساری کائنات میں سارے عالم میں سارے جہان میں سب سے اونچا درجہ کس کا حضرت محمد رسول اللہ سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی دیکھو بھائی ایک دن صحابہ کرام آپس میں گفتگو کر رہے تھے مذاکرہ کر رہے تھے ایک صحابی کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا بڑا درجہ بنایا کہ خلیل اللہ ہیں دوسرے نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہیں تیسرے نے کہا عیسیٰ روح اللہ ہیں چوتھے صحابی نے کہا کہ بھائی سب انسانوں کے باپ تو آدم علیہ السلام ان کا ذکر نہیں کرتے وہ صفی اللہ ہیں جب وہ یہ باتیں کر رہے تھے حدیث شریف میں آتے ہیں اچانک حضور تشریف لے اور حضور نے فرمایا ان صحابہ کرام سے کہ تم جو باتیں کر رہے تھے وہ میں نے سب سن لی تم نے ابراہیم علیہ السلام کا کہا واقعی وہ خلیل اللہ ہیں اور موسیٰ ضرور کلیم اللہ عیسیٰ ضرور روح اللہ اور آدم صفی اللہ ہیں لیکن سنو الا وانا حبیب اللہ ولا فخر میں تو حبیب اللہ ہوں اور یہ بات میں فخر سے نہیں کرتا بتانا یہ مقصود تھا کہ حبیب اللہ کا درجہ تمام انبیاء مرسلین سے زیادہ پروفیسر محمد نیاز صاحب کے گھر یہ محفل میلاد شریف ہے اللہ تعالیٰ اس محفل کو مقبول منظور آپ کے لیے بھی آپ کے گھر والوں کے لیے مبارک کرے
نیاز صاحب کی اجازت سے ایک بات ریاضی کی میں عرض کرتا ہوں. نیاز صاحب بات یہ ہے ماسٹر شفیع صاحب, آپ بچے کو کہتے ہیں تختہ سیاہ پر لکھو ایک, اب وہ ایک اس نے ایک کا عدد لکھ دیا, آپ نے کیا اس کے ساتھ ایک کا عدد اور لگا دیا اور اب کہتے ہیں یہ گیارہ بن گیا. عجیب بات ہے, کیا دونوں ایک جیسے نظر آتے ہیں کہ نہیں؟ پہلے جو آپ نے ایک لگایا تھا دوسرا ایک اور لگا دیا تو اب گیارہ بن گئے. بچہ حیرانی سے پوچھے گا کہ جناب یہ دونوں ایک ہی جیسے ہیں, ایک اور ایک دو ہونے چاہیے, گیارہ کیسے بن گئے؟ آپ کہتے ہیں کہ بات یہ ہے بھائی, یہ ہے تو ایک ہی جیسا, بظاہر شکل میں تو ایسا ہی ہے لیکن اس کا درجہ زیادہ ہے, درجہ یہ ڈھائی کے درجے میں چلا گیا, اس لیے اس کی قدر و منزلت دس گنا زیادہ ہو گئی. درجہ ایک بلند ہوا ہے, قدر و قیمت دس گنا بڑھ گئی. آپ نے ایک اور لگا دیا اس کے ساتھ, اب 111 بن گئے. بھائی تینوں ایک ہی جیسے ہیں کہ نہیں؟ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ابھی 111 ہو گئے, تو بچے کو آپ سمجھاتے رہنا, لیکن حیرت کی بات ہے کہ ایک درجہ اور بلند ہوا, قدر و قیمت 100 گنا زیادہ ہو گئی. ارے محمد الرسول اللہ, یاد رکھو محمد بشر لا کل بشر بل ہوا یاقوت بین النظر. ارے محمد الرسول اللہ بظاہر بشری شکل میں تشریف لائیں, ارے تم نے سمجھا ہمارے جیسے ہیں؟ ارے درجوں کا فرق ہے, ان درجوں کا فرق ہے, تم ان کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اگرچہ وہ صورت ظاہری میں, اس شعر کا ترجمہ بھی میں سناؤں, اس کی ایک اس کی تاریخ بھی آپ کو میں بتاؤں, ضرور شریف پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وسلم. حضرت ابو المواہب شاذلی ایک بڑے ولی اللہ سے ولی کامل تھے, انہوں نے ایک دن اپنی مجلس وعظ میں یہی شعر پڑھا, محمد بشر لا کل بشر بل ہوا یاقوت بین النظر, اور ساری محفل کو کہا کہ تم بھی پڑھو. بھائی آپ بھی پڑھ لو, میں بھی عرض کرتا ہوں, پڑھو اس کی برکتیں آپ کو میں بتاؤں گا. محمد بشر لا کل بشر بل ہوا یاقوت بین النظر, اس کا مطلب یہ ہے, مطلب یہ ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو صحیح ہے کہ انسانی شکل میں بشری شکل میں دنیا میں جلوہ کروں گے, لیکن یاد رکھو کہ دنیا جہان کا کوئی بشر کوئی انسان حضور جیسا نہیں, اور حضور کسی انسان کی طرح نہیں. ارے اگر تم اور سمجھنا چاہو تو ہم سمجھا دیتے ہیں کہ جیسے سنگریزے ہوں وہاں ان میں ایک یاقوت ہوتا ہے جو نہایت قیمتی, تو کہاں وہ یاقوت اور کہاں وہ سنگریزے؟ اگرچہ وہ یاقوت بھی پتھر ہے لیکن زمین آسمان کا فرق ہے. بغیر تشبیہ کے سمجھ لو کہ صورت بشری میں ضرور جلوہ کروے لیکن زمین آسمان کا فرق ہے کہ نسبت خاک نہ بعالم پاک. انہوں نے جب یہ شعر پڑھا تو کتابوں میں لکھا ہے رات کو خواب کے اندر نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی, حضور نے فرمایا اے ابو المواہب تو نے جو وہ ایک شعر پڑھا ہے ہماری نعت کا, تو رب کریم نے اس کے طفیل تیری مغفرت فرمائی. ایک انعام, اور میں دوسرا انعام بھی سن لوں, محفل میں جن لوگوں نے پڑھا تھا ان سب کو بھی اللہ نے جنت دی. ایک دفعہ آپ پھر پڑھ لو, محمد بشر لا کل بشر بل ہوا یاقوت بین النظر. ارے حضرت محمد رسول اللہ کا نام مبارک محمد ہے, محمد ہم سے مشتق ہے, وہ تعریف کے قابل ہیں, ان کا نام بھی تعریف والا, ان کی صورت مقدسہ وہ بھی تعریف کے قابل. ارے سیرت طیبہ بھی, ان کی ہر حالت ان کا ہر حال جو ہے وہ تعریف کے قابل ہے. تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا, تیری خلق کو حق نے جمیل کیا,
کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شام تیرے خالق حسن و ادا کی قسم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین منتظر سلام پڑے گا مصطفیٰ جانے رہے